पाकिस्तान प्रेस क्लब लंदन के सदर और ARY न्यूज से मुंसलिक सीनियर सहाफ़ी फरीद कुरैशी के जन्मदिन की खुशी में शनिवारी रेस्टोरेंट पर इफ्तार डिनर। सहाफ़ियों के साथ साथ सियासी समाजी शख्सियत की बड़ी तादाद ने शिरकत की। लंदन में गुज़श्ता एक दहाई से ज़ायद अरसे से ARY न्यूज से मुंसलिक सीनियर सहाफ़ी फरीद कुरैशी के जन्मदिन पर मकामी शनिवारी रेस्टोरेंट पर इफ्तार डिनर में पाकिस्तान प्रेस क्लब लंदन के नायब सदर चौधरी तबरेज़ औरा, सेक्रेटरी जनरल मोहम्मद रफीक मुगल और दीगर ओहदेदारान, सीनियर सहाफ़ी सलीम साबरी, सीनियर सहाफ़ी सगीर भट्टी, चौधरी अब्दुल रहमान सज्जाद, सीनियर सहाफ़ी साहिरा खान, जुल्फ़िकार अली, आदिल मलिक, सीनियर सहाफ़ी सैयद सब्तैन शाह, आदिल मलिक एडवोकेट, सीनियर सहाफ़ी असद मलिक और दीगर ने शिरकत की। जबकि सियासी और समाजी शख्सियात में से सदर आज़ाद कश्मीर के मुशीर चौधरी दिलपजीर, समाजी रहनुमा शाहिद कोगी, मजहबी शख्सियत एजाज अहमद, कारोबारी शख्सियत वसीम चौधरी, जुल्फ़िकार बिल्लो, असद खान, मलिक साकिब और दीगर शरीक हुए। हाज़रीन ने कम्युनिटी के मसाइल उजागर करने, हालात हाज़रा से आगाह रखने पर फरीद कुरैशी की सहाफ़ती खिदमत को सराहते हुए कहा कि इन्हें हमेशा मस्बत सहाफ़त के जरिए न सिर्फ अवामी मसाइल हुकाम तक पहुँचाए बल्कि बरतानिया में मुसलमानों बिलखसूस पाकिस्तानियों के खिलाफ जारी मनफी प्रोपेगेंडे के जद में भी अपना भरपूर किरदार अदा किया है। ने अप्रैल की धूप में अप्रैल की धूप में 4 घंटे अपनी उम्मत के लिए दुआ मांगी। यहाँ तक कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी टाइम आ गया, जब दुनिया से पर्दा करके अल्लाह पाक के पास जाने लगे, तो जिब्राइल कहने लगे कि या रसूल आपका टाइम पूरा है। मुझे कभी भी ये नहीं कहा गया कि पूछ लेना, बल्कि जब मैं यहाँ आ रहा था तो अल्लाह पाक की तरफ से हुक्म था कि मैं पूछ लूँ मेरे महबूब से कि जाना चाहते हैं तो जाएं, नहीं रुकना चाहते हैं तो रुक जाएं। आप सल्लम ने फरमाया कि जिब्राइल मैं जाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन जाके अल्लाह पाक से पूछ पीछे मेरी उम्मत का क्या होगा। 120 जन्नतियों की क़यामत के दिन 120 सफ़े होंगी, जिनमें से 80 सफ़े जो है ना वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की। उनकी वो जो दुआ थी 4 घंटे अप्रैल की धूप में, हमारी हम सब की बख्शिश के लिए वही बहुत है। तो उसके ऊपर कमाल रखिया आका दियां रहमतां संभाल रखिया, साडे विच केड़ा ए कमाल रखिया आका दियां रहमतां संभाल रखिया। रोंदा रहिया उम्मत नूं बख्शवाण लई, रोंदा रहिया उम्मत नूं बख्शवाण लई, सोने ने ते किन्ना साडा ख्याल रखिया, सोने ने ते किन्ना साडा ख्याल रखिया, साडे विच केड़ा ए कमाल रखिया आका दियां रहमतां संभाल रखिया। सर ओदे कदम च इवें रखिए, सर ओदे कदम च इवें रखिए, जिवें मेरे आका दे बिलाल रखिया, जिवें मेरे आका दे बिलाल रखिया, साडे विच केड़ा ए कमाल रखिया आका दियां रहमतां संभाल रखिया। चेहरा है कि अनवार दो आलम का सहीफा, आंखें हैं कि बहरैन तकद्दुस का नगी है, माथा है कि वहदत की तजल्ली का है वर्क, आरिज है कि वल फजर की आयत की अमी है, गैसू है कि वल लैल के बिखरे हुए साए, अबरू है कि कौसैन शबे कद्र खुले हैं, गर्दन है कि बरफर के जमीन ओज सुरैया, लबसूरत याकूत शुआओं में दुले हैं, कद है कि नबुवत के खदोखाल का म्यार, बाजू है कि तौहीद की अजमत के अलम है, सीना है कि रमज़े दिल हस्ती का खजीना, पलके हैं कि अल्फाज रुखे लोह कलम है, बातें हैं कि तूबा की चटकती हुई कलियां, लहजा है कि यज़दा की ज़बान बोल रही है, खुतबे हैं कि सावन के उमड़ते हुए बादल, किरात है कि इसरार जहां खोल रही है, ये दांत ये शिराज़ाए शबनम के तराशे, याकूत की वादी में दमकते हुए हीरे, शर्मिंदा ताबे लब दंदान पैगंबर, हरफे बसना खानी व खामा बसरीरे, ये मौज तबस्सुम है कि रंगों की धनक है, ये अक्स मतानत है कि ठहरा हुआ मौसम, ये शुक्र के सजदे हैं कि आयात की तंजील, ये आंख में आंसू है कि इल्हाम के रिमझिम, कहने को तो मलबूस बशर
اوڑ کے آیا لیکن تیرے احکام فلک پر بھی چلے ہیں. انگلی کا اشارہ تھا کہ تقدیر کی ضربت مہتاب کے ٹکڑے تیرے قدموں میں گرے ہیں. کہنے کو تو فاقوں پہ بھی گزری تیری راتیں. اسلام مگر اب بھی نمک خار ہے تیرا. تو نے ہی سکھائی تمیزیں منو یزداں. انسان کی گردن پہ صدا بار ہے تیرا. کہنے کو تیرا فخر تیرے فخر کا باعث لیکن تو سخاوت کے سمندر کا کنارہ. کہنے کو تیرے سر پہ ہے دستار یتیمی لیکن تو زمانے کے یتیموں کا سہارا. اونچا کر دیا تیری گفتگو کو, اونچا کر دیا تیرے معیار کو, اونچا کر دیا تیرے سفینے کو, اونچا کر دیا تیرے پسینے کو, اونچا کر دیا تیرے مدینے کو, اونچا کر دیا. تو نے جس پتھر پہ قدم رکھا ہم نے اس پتھر کو اونچا کر دیا. جو چادر تیرے کندھے پہ آئی ہم نے اس چادر کو اونچا کر دیا. ابو بکر و عمر عثمان و علی تیرے غلام بنے ہم نے انہیں اونچا کر دیا. اب ہم جب قرآن کھول کے اللہ سے یہ سوال کرتے ہیں کہ یا اللہ تو نے نبی کے نام کو, نبی کی بات کو, نبی کی گفتگو کو, نبی کے معیار کو کیسے اونچا کیا. اللہ فرماتے ہیں کلمے میں میرا نام, کلمے میں پیغمبر تیرا بھی نام. نماز میں میرا نام, نماز میں تیرا نام. درود میں میرا نام, درود میں تیرا نام. تورات میں میرا نام, تورات میں تیرا نام. انجیل میں میرا نام, انجیل میں تیرا نام. زبور میں میرا نام, زبور میں تیرا نام. زمین کے ذروں میں میرا نام, زمین کے ذروں میں تیرا نام. فلک کے تاروں میں میرا نام, فلک کے تاروں میں تیرا نام. شجر و حجر میں میرا نام, شجر و حجر میں تیرا نام. شمس و قمر میں میرا نام, شمس و قمر میں تیرا نام. مشرق و مغرب میں میرا نام, مشرق و مغرب میں تیرا نام. شمال و جنوب میں میرا نام, شمال و جنوب میں تیرا نام. کیوں؟ یہ اس لیے ہے کہ میں رب العالمین ہوں, تو رحمت للعالمین ہے. مجھ پہ خدائی ختم, تجھ پہ مصطفی ختم. میرے سوا خدا کوئی نہیں, تیرے سوا مصطفی کوئی نہیں. تو اس لیے مجھے فرید صاحب نے کہا کہ محسن نقوی صاحب کا بڑے اچھے اشعار ہیں, ان کے بارے میں انہوں نے کہا کہ وہ ضرور پڑھیے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہے گئے, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اچھا حضور کا ایک معجزہ ہے. حضور کا ویسے تو کائنات کا وجود حضور کا معجزہ ہے, کیونکہ ظہوری نے کہا تھا کہ فلک خوبصورت سجایا نہ ہوتا, کسی شاید ابھی اتنے سایہ نہ ہوتا, نہ اے عرش کرسی نہ چند تارے, شب و روز دے اے نہ ہوندے نظارے, نہ جن و بشر تے نہ کوئی پرندہ, حیاتی مماتی نہ مویا نہ زندہ, نہ حوراں دے قصے, نہ آدم نہ حوا, نہ یعقوب یونس, نہ یوسف زلیخا, نہ تختاں تے تاجاں دے سلطان ہوندے, نہ محلاں دے والی نہ دربان ہوندے, نہ ملدی کسے نو کدے زندگانی, ہوا اے نہ ہوندی نہ ہوندا اے پانی, نہ عرش و فرش نہ خاکی نہ نوری, زمانے تے کچھ بھی نہ ہوندا ظہوری, کسے چیز دا تے سایہ نہ ہوندا جے رب نے محمد بنایا نہ ہوندا. قرآن کا مہینہ ہے اور صاحب قرآن کا مہینہ ہے, اور اگر ہم قرآن کو اور صاحب قرآن کی بات کر لیں تو ہمیں پھر اس طرف جانا ہوگا کہ ہم قرآن سے پوچھیں گے کہ صاحب قرآن کون ہے. قرآن کہتا ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ. صاحب قرآن کی تعریف میں تو ویسے تو قرآن مجید کی آیات موجود ہیں, لیکن ایک آیت مبارکہ ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, جس میں اللہ فرماتا ہے بہت ساری جگہوں پہ یہ بڑا پازیٹیولی لے کر کے سلسلے کو آگے چل رہے ہوتے ہیں. اگر یہ کہا جائے کہ اگر اس وقت برطانیہ کے اندر کوئی جینون صحافی ہے, اگر کوئی جینون آواز ہے جو پاکستان کی تقدیس کی بات کرتی ہے, پاکستان کے فخر کی بات کرتی ہے, برطانیہ کے اندر یہاں جو ہماری سوسائٹی آباد ہے, جو ہمارا ڈائسپورا ہے, اس کے حوالے سے, ان کے مسائل کے حوالے سے ان کا ادراک رکھتے ہوئے ان کو کیمرے کے سامنے اٹھ کر کے بات کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں, تو وہ ایسے ہمارے جرنلسٹ دوست فرید قریشی ہیں جو ایک جاندار آواز رکھتے ہیں اور لفظوں کے اوپر ان کی گرفت بھی ہے. تو جنم دن کی بہت بہت مبارکباد. اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے دوست صحافی یہاں پر تشریف فرمائے. اپنا دل وزیر صاحب سے اگر میں شروع کروں تو ماشاءاللہ ہماری کمیونٹی کی بڑی نام ہے, جان ہے. اپنا اسد علی ملک صاحب جو ہے یہ میرے دل جان میری جانی ہے اور بہت پازیٹیو. اچھا, اسد بھائی کا انداز بھی جو ہے وہ بڑا دلیرانہ اور دل برانہ ہے, بڑا زبردست قسم کا. اسی طریقے سے سبطین بھائی ہیں, ذوالفقار صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, اور ہمارے کمیونٹی کے ایسے لیڈر, ایسے رہنما. آج لوگ کہتے ہوں گے ہم بڑا رفائی کام کرتے ہیں, بڑی خدمت کرتے ہیں, لیکن گوگی بھائی کا کام ہم سالہ سال سے دیکھتے ہیں. گوگی بھائی میں دل سے کہہ رہا ہوں, کیونکہ میں بیجا کسی کی تعریف نہیں کرتا, کیونکہ میں عقیدت کے بجائے بصیرت پہ یقین رکھنے والا ہوں. عقیدت اندھی ہوتی ہے اور بصیرت آنکھوں سے دیکھ کے ہوتی ہے. تو میں آپ کو یقین جانے کہ یہ آپ کا بڑا سلسلہ ہے, اور ذوالفقار بلو صاحب ہے ماشاءاللہ, اور بڑا ان کا یعنی کہ یہ تو بادشاہ ہے نا, یہ اپنے کوٹ کے بادشاہ ہیں, اور بادشاہ کی مرضی ہوتی ہے وہ انڈے دے کے بچے دے یا ڈک بچے دے, یہ ہماری شعر ہے. تو اسد اپنا عادل ملک صاحب
آپ تشریف لائے ہوئے ہیں, بڑا زبردست قسم کا. عادل ملک صاحب سے بڑی پرانی یاری دوستی اس وقت سے ہے جب ہم اسٹرگلنگ فیس میں ہوا کرتے تھے. یہ مجھے بتایا کرتے تھے کہ یار یہاں بھی جاب کی جا سکتی ہے, یہاں بھی کی جا سکتی ہے, یہاں بھی کی جا سکتی ہے.